नाजरीन कराम अस्सलाम वालेकुम। मूसा सईद वॉइस ऑफ पीपल यूट्यूब चैनल से आपसे मुखातिब हूँ। मैं 3 दिन लाहौर में रहने के बाद वापस आया हूँ। आज 17 दिसंबर सन 2022 है। लाहौर में मेरा 3 बड़ी शख्सियतों से मुलाकातें हुई। एक तो रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट फेडरल सेक्रेटरी जनाब मोहम्मद जावेद इकबाल अवान साहब से मुलाकात हुई। उनसे कच्ची आबादियों के बारे में तबादला ख्याल हुआ। वो जब हुकूमत पंजाब में थे तो वो 2 साल तक कच्ची आबादियों के डायरेक्टर जनरल रहे और उन्होंने रिकॉर्ड काम किया कच्ची आबादी के मकीनों के लिए, उनकी डेवलपमेंट के लिए, उनकी अलॉटमेंट के लिए, उनको मालिकाना हकूक़ देने के लिए। उनसे पहले और उनसे बाद उस पाए के डायरेक्टर जनरल नहीं आए। तो उनसे मैंने तबादला ख्याल किया कि मौजूदा चीफ मिनिस्टर जनाब चौधरी परवेज़ इलाही ने ऐलान किया है कि सरदार उस्मान बुज़दार ने 4 साल ज़ाया कर दिए और उसके साथ ही उन्होंने कहा कि हमने मालिकाना हकूक़, कच्ची आबादियों को मालिकाना हकूक़ देने का हुक्म प्रोग्राम बनाया है और बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पंजाब को पॉलिसी बनाने के लिए कह दिया है। मैंने जनाब जावेद इकबाल अवान साहब से कहा कि वो इसमें अपना रोल अदा करें और पंजाब के सबसे कमज़ोर तबके के जो कच्ची आबादियों के हैं उनके हकूक़ के लिए इसको इम्प्लीमेंटेशन में, असल में होता तो ये है कि पहले भी हर बार हुक्मरानों ने, तकरीबन तमाम ही हुक्मरानों ने कच्ची आबादियों को मालिकाना हकूक़ देने की बातें की हैं, प्रोग्राम भी बनाए, लेकिन उन पर सही मायनों में अमल दरामद नहीं हुआ, बल्कि करप्शन का शिकार हो गए। सिर्फ जो तेज़ तरार लोग थे वही कामयाब हुए। मैंने उनके सामने एग्जाम्पल पेश की बहावलपुर के कच्ची पक्की महाजर कॉलोनी, कच्ची महाजर कॉलोनी और फिर अयूब खां के ज़माने में जो 15 दरबे 30 फुट के प्लाट दिए के ख़ानदान को, तो उनको कि वो इतना अरसा हो गया उन्हें मालिकाना हकूक़ नहीं दिए गए। तो इसे जो पॉलिसी बनाई जा रही है पंजाब हुकूमत की, जिसे बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने बनाना है, तो हमने कहा कि आप इसमें अपना ताल्लुक़, रसूख, एक्सपीरियंस इसको इस्तेमाल करें कि उसमें ये बात भी शामिल करा ली जाए कि जो साबिक़ कच्ची आबादियाँ हैं अब डेवलप अगरचा हो गई हैं, तो उनमें जो मकीन हैं जिनको मालिकाना हकूक़ नहीं मिले उनको भी मालिकाना हकूक़ दिए जाएँ। तो उसके लिए मैंने उनकी खिदमत में बताया कि मैंने एक सेल्फ सर्वे का, क्योंकि हमारे यहाँ करप्शन इसलिए होती है ऐसे कामों में, हुकूमती मशीनरी क्योंकि इंडिपेंडेंट होती है, तो इसलिए वो हुकूमती मशीनरी में काम करने वाले जो होते हैं वो फिर खूब माल कमाते हैं और गरीब लोगों का इस्तेसाल करते हैं। अमीर लोग अपने जो कि पहले से ही बड़े मलकियतदार होते हैं वो कच्ची आबादियों के भी एक बड़े हिस्से पर के मालिकाना हकूक़ लेने में कामयाब हो जाते हैं। तो असल में उसकी वजह यह है कि अवाम इन्हिसार करती है सिर्फ हुकूमत पर, हुकूमत के कारिंदों पर, और अपने तौर पर वो उसमें कि कोई ऐसा रोल इख्तियार नहीं करती जिससे कि वो करप्शन सिमट जाए और लोगों को आसानी से मालिकाना हकूक़ मिल जाए। तो उसके लिए मैंने एक प्रोग्राम बनाया और उसके लिए मैं गुज़श्ता 2 हफ़्तों से काम कर रहा हूँ और उसके लिए एक इजलास जो है वो गुज़श्ता दिनों मुनक़द भी हुआ बहावलपुर का। असल में मैं बहावलपुर को बेस बनाकर इसे पूरे पंजाब में फैलाना चाहता हूँ और उसके लिए तमाम सियासी, समाजी कारकुनों और शऊर रखने वाले लोगों से हमने जो फार्म जारी किया है वो बिला कीमत है।
اس میں تمام کوائف ہم نے جمع کر وہ اس میں وہ دے دیے ہیں کہ جو ہی نمبر ایک تو یہ کہ ہم ایک پالیسی میں اپنا یہ حق بھی شامل کروانا چاہتے ہیں، اور اس کے علاوہ پھر ایک پوائنٹ اور بھی کہ ایسی سرکاری زمین جس پر کہ بے گھر لوگوں نے مکان بنا رکھے ہیں، خواہ وہ ایک مکان بھی کیوں نہ ہو، لیکن اس کی سرکار کو ضرورت نہیں ہے، تو انہیں بھی مالکانہ حقوق دے دیے جائیں۔ تو یہ ایک پالیسی میں نے جناب جاوید اقبال سے یہ بات کی تھی کہ اسے آپ شامل کرو۔ انہوں نے کہا کہ مجھے آپ بھجوا دیجیے گا۔ انہوں نے بہت اس کو اپریشیٹ بھی کیا کہ آپ کا جو ہے یہ صحیح جدوجہد ہے، تو انہوں نے کہا کہ آپ اس جدوجہد کی پھر دستگیری کیجیے، آپ اس کی سرپرستی کیجیے، ہمیں آپ کی بہت گائیڈنس کی ضرورت ہے، اور آپ کے اس مرتبے اگرچہ آپ ریٹائرڈ ہو چکے ہیں، لیکن آپ کیونکہ بیوروکریسی کے سیٹ اپ میں بہت محترم جانے جاتے ہیں، تو اس لیے آپ ہماری مدد کیجیے۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے۔ پھر ناظرین اکرام، دوسری میری ملاقات سیکریٹری اطلاعات، بہت ہی انسان دوست، بہت بڑے اسکالر جناب شعیب بن عزیز سے ہوئی، جو میرے موثر بھی اس حوالے سے ہیں کہ جب مجھے ہارٹ اٹیک ہوا تھا تو انہی کی مہربانی سے مجھے چیف منسٹر شہباز شریف کی حکومت کی طرف سے سرکاری سطح پر مجھے 3 اسٹنٹ ڈالے گئے تھے، ورنہ میں مقروض ہو جاتا، اپنے بچوں کا ہی مقروض ہو جاتا، بیٹی کا مقروض ہو جاتا، تو وہ کوئی اچھی بات تھی نہیں۔ لیکن اس میں پھر ایک کمال رول ادا کیا کہ بہاولپور میں PC1 بن چکا تھا، اب وہ رقم ریلیز نہیں ہو رہی تھی ایک عرصے سے، کئی سالوں سے، وہ تھا کہ بہاولپور میں کارڈیالوجی سینٹر۔ تو جب انہوں نے مجھے پیشکش کی کہ میں تمہارا علاج کروا دیتا ہوں، CM سے بات کروں گا، تو میں نے انہیں کہا کہ جناب میں تو کسی نہ کسی طرح لاہور پہنچ ہی گیا ہوں، ادھار ہی صحیح کر لوں گا، اگرچہ میں مقروض ہو جاؤں گا ایک لمبے عرصے کے لیے، احسانات کا بھی تو آدمی مقروض ہوتا ہی ہے، تو بچوں کا بھی مقروض۔ تو اس حوالے سے میں نے کہا کہ لیکن بہاولپور میں وہ کارڈیالوجی سینٹر ہے، اور وہ بننا ہے، جو کارڈیالوجی سینٹر ہے وہ صرف انجیو گرافی کرتا ہے، انجیو پلاسٹی کا یونٹ بننا باقی ہے، اور اس کے لیے ایک ایسٹیمیٹ بن کر ایک سب کچھ پڑا ہوا ہے حکومت پنجاب کے پاس، وہ کلیئر نہیں ہو رہا۔ میں نے کہا کتنے لوگ ہیں جو میرے جیسے یا میرے یا لاہور نہیں پہنچ سکتے، تو وہ پھر علاج نہ ہونے کی وجہ سے مر جاتے ہیں۔ تو اس پر انہوں نے بہت بات کی، انہوں نے کہا یار مجھ کو تو میں نے انہیں نوٹ کر دیا۔ وہ ان دنوں شہباز شریف کے امیڈیٹ ایڈوائزر تھے، ہر وقت ان کے ساتھ رہتے تھے۔ تو انہوں نے انسان دوستی کے حوالے سے پھر مجھے 2 بجے ٹیلی فون آ گیا تھا CM کو سے کہ آپ کے علاج کروانا پسند کریں گے، یہ فنانشل ایڈوائزر کا چیف منسٹر کے، کہ چیف صاحب پوچھ رہے ہیں کہ آپ چیف منسٹر صاحب کہ آپ علاج کروائیں گے کہ پیسے لیں گے۔ میں تو پیسے لینے والے لوگوں میں سے نہیں ہوں، تو میں نے علاج ہی کی بات کی، اور اس کے بعد مجھے شعیب صاحب کا فون آ گیا کہ میں نے وہ تمہارا آفس نوٹ جو تم نے ایک نوٹ لکھ کر بھیجا تھا، وہ میں نے CM کو پڑھوا دیا ہے، اور CM نے کیس مانگ لیا ہے، اور پھر انہی دنوں بہاولپور کے کارڈیالوجی سینٹر کے لیے منظوری ہو گئی، اور آج الحمدللہ بہاولپور میں ایک شاندار کارڈیالوجی سینٹر جو ہے وہ چل رہا ہے، اور ہزاروں مریض جو ہیں وہ شفا یاب ہو چکے ہیں، ان کی زندگیاں بچائی جا سکی ہیں۔ تو ان سے بھی میری ناظرین کرام بہت ملاقات ہوئی۔ یہ میں ایک نیکسٹ ویڈیو میں آپ کی خدمت میں بتانا چاہوں گا، کیونکہ وہ مجھے میرے دوست خاور نعیم ہاشمی صاحب نے کہا کہ یار لوگوں کا ٹرینڈ ہے کہ وہ بہت شارٹ سٹوریز سننا چاہتے ہیں، زیادہ لمبی چوڑی بات سننا نہیں چاہتے، وہ پہلے کہ یہ اتنی منٹ کی ہے اور کٹ دو، اور پھر وہ کیونکہ سفر جو ہے، زندگی جو ہے یہ بہت تیز ہو گئی ہے، اس لیے میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ کی خدمت